علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر 24 گھنٹے کے دوران ایف بی آر کو ٹیکس کلیکشن کی مد میں 20 کروڑ سے زائد کا نقصان۔ ایئر فریٹ یونٹ میں ڈیوٹی ٹیکس کو کلیکشن صفر پر چلی گئی ہے، اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں رانا محمد علی سے۔ جی رانا محمد علی بتائیے گا۔ جی کسٹم ڈیوٹی ایکسائز کی ٹیکسوں کی مد میں جو ایئر فریٹ کا نقصان 24 گھنٹے کے دوران ہوا ہے، جس میں بیرون ملک سے آنے والی جتنی کنسائنمنٹ تھی نہ گزشتہ روز وہ کلیئر ہو سکی دوپہر کے بعد، اور نہ ہی آج سارا دن۔ آج سارا دن تقریباً 3 افسر ڈیوٹی پہ آئے تھے، وہ بھی اپنی ذاتی گاڑیوں پہ۔ ایف بی آر کی جانب سے یہ ہدایت جاری کی گئی ہیں کہ جتنی بھی سرکاری ذاتی گاڑیاں ہیں ان کو خراب حالات کے اندر وہ اپنے آفیسز میں نہ لائیں، جبکہ تمام افسران جو ان سے تھے وہ اپنے گھروں میں ہی رہے تھے آج، جبکہ دیگر ملازمین جو ان تھے وہ بھی آج حاضری کم تھی، جس کی وجہ سے ایئر فریٹ یونٹ کو تقریباً 20 کروڑ روپے کا نقصان آئندہ 24 گھنٹے کے دوران تک یہ اٹھانا پڑے گا۔ اگر کل بھی ہڑتال جاری رہی تو مزید 5 کروڑ روپے اور اضافی نقصان جو ٹیکسوں کی مد میں رقم اکٹھی ہونی تھی وہ ایف بی آر کو اٹھانا پڑے گا۔ جی بہت شکریہ آپ کا رانا محمد علی۔